जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अवन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट सैयद अवन शिराजी हाज़िर खिदमत। नाजरीन, साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आज एक वीडियो जो है कॉन्फ्रेंस की वीडियो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो उसे नहीं कह सकते, क्योंकि सवालात के जवाबात प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसे होते हैं, उसमें उन्होंने एक नया कट्टा खोल दिया। उन्होंने कहा कि जी आसफ अली जरदारी उन 4 लोगों में शामिल हैं जो मुझे कत्ल करवाना चाहते थे। अब इस पे इमरान खान मुसलसल उनके बयानात बदलते जा रहे हैं, एक तो रजीम चेंज के हवाले से और एक जो है अपने कत्ल के हवाले से। पहले वो कुछ और इल्ज़ामात लगा रहे थे, अब उन्होंने आसफ अली जरदारी को भी इसमें शामिल किया। इस पर हम आज बात करेंगे और उसके साथ साथ दूसरा जो अहम मामला है इस वक्त वो है फवाद चौधरी का। फवाद चौधरी और परवेज जिलाई ने जो उनके बारे में बयान दिया उसकी हकीकत क्या है और उसके पीछे कहानी क्या है, और परवेज जिलाई किस किस से राब्ते कर रहे हैं और किस किस से माफिया मांग रहे हैं, और वो किस किस को कह रहे हैं कि जनाब गलती हो गई, पहली तो आखिरी गलती समझो, तो अब हमें माफ कर दें। ये कहानी आपको बताएंगे, बड़ी मज़ेदार किस्म की कहानी है। लेकिन पहले इमरान खान साहब पे आते हैं। आज इमरान खान साहब ने आसफ अली जरदारी पे इल्ज़ाम लगाया कि जी आसफ जरदारी उन्हें मरवाना चाहते थे, आसफ जरदारी के कलदम तंजीमों के साथ राब्ते हैं और आसफ अली जरदारी ने कोई पैसे शैसे देते सन। तो पहले वो चौथे शख्स, यानी वो चौथे शख्स है। 3 जो वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं ना, वो आपको पता है कि उन्होंने दरखास्त में किसका नाम दिया, यानी वो जनरल कमर जावेद बाजवा पे इल्ज़ाम लगाते हैं, वो DGI पे इल्ज़ाम लगाते हैं और वो DGC पे इल्ज़ाम लगाते हैं। अब चौथा उन्होंने उस लिस्ट में रखा है आसफ जरदारी को, यानी इमरान खान ये कह रहे हैं कि आसफ अली जरदारी और DGC और DGI और आर्मी चीफ उस वक्त के वो एक पेज पे थे। यानी आसफ जरदारी अब मतलब ये तो मेरे ख्याल में वैसे एक पाकिस्तान में ये होता है ना कि जिसके बारे में हवा निकल जाए कि उसकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं तो इलेक्टेबल्स उधर आना शुरू हो जाते हैं। तो ये तो इमरान खान साहब मेरे ख्याल में जरदारी साहब की कोई फायदे की बात कर रहे हैं कि वो ये इल्ज़ाम लगा के लोगों को ये बता रहे हैं कि आसफ जरदारी एस्टेब्लिशमेंट के साथ इतना कुर्बत में है कि वो मिल के प्लान कर रहे हैं इमरान खान को मरवाने के लिए। और अब एक तो बात ये हो गई। अच्छा, दूसरा ये है कि अभी तक खान साहब खामोश क्यों रहे? अभी तक खान साहब ने आसफ जरदारी आज एकदम खान साहब को एकदम पता लग जाता ना, जैसे वो कहते हैं कि जी पहले उन्होंने कहा जी अमेरिका जो था उनकी हुकूमत गिराने के पीछे था, इंपोर्टेड हुकूमत है, इंपोर्टेड हुकूमत का बयानिया बनाया जाता रहा और फिर जी ट्वीट हुए कि जी इंपोर्टेड हुकूमत के हवाले से जितने ट्वीट हुए और जितने दिन ये ट्रेंड रहा पाकिस्तान की तारीख में इस तरह नहीं हुआ। और फिर वो जनाब इंपोर्टेड हुकूमत से चले और कहा कि जी अंदरूनी हाथ थे, माफी मांग ली, कहा कि बैरूनी हाथ इसमें नहीं थे, फिर अंदरूनी हाथ पे आए और फिर अंदरूनी हाथ में फौज को मुलवस करार दिया और फिर बाद में कहा फौज भी मुलवस नहीं थी। और आखिर में अब कहानी पता है कहां तक पहुंची हुई है, वो डोनाल्ड लू से शुरू होने वाला वो साइफर जो खान साहब घुमाते थे और कहते थे कि लोगों को समझ नहीं आएगी, वो मोहसिन नकवी तक पहुंच गया। अब खान साहब ये कहते हैं कि भाईजान मेरी हुकूमत डाने मोहसिन नकवी का बुनियादी किरदार से, और ये मामला यहां तक पहुंचा है। और दूसरी तरफ मामला आ गया हमले का। हमला शुरू हुआ था कहां से कि इंटरनेशनल साजिश थी, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट हमारे खिलाफ थी और जी मकामी लोगों ने मिल के किया और उसमें फिर उन्होंने FIR के लिए किसे का, और उनकी हुकूमत अपनी थी, वही परवेज जिलाई आप उनके वजीर आला थे। और FIR जनाब उसमें वो नाम कौन से दे रहे थे, वो नाम जनाब एस्टेब्लिशमेंट अस्करी एस्टेब्लिशमेंट के लोगों को तीनों के दे रहे थे। आज उन्होंने चौथा मुल्जम भी बना दिया। आज चौथा मुल्जम उन्होंने कौन सा बनाया? उन्होंने बनाया आसफ अली जरदारी को चौथा मुल्जम। अब बड़ी हैरान कुन सूरत हाल है कि क्या खान साहब, एक तो पहली बात है कि FIR अगर कटनी थी, मतलब FIR करनी थी तो उसका एक लीगल प्रोसीजर होता है, आपको भी पता है लीगल प्रोसीजर क्या होता है। आपने मेडिको लीगल करवाना होता है, किसी सरकारी अस्पताल जाते हैं, ये कैंसर वाले अस्पताल आप नहीं जाते, आप जो कैंसर का अस्पताल है वहां जाके आप अपना इलाज करवा रहे हैं। भाई करीब है सरकारी अस्पताल, आपकी पंजाब में हुकूमत थी तो आप सरकारी अस्पताल जाते और फिर तो पता चल जाता ना कितने वो क्या छरे लगे थे और क्या गोलियां, और वो एक जो कहता था 5 गोलियां, एक कहता था 4, कोई 3 कहता था, तो वो क्या चीज लगी थी और क्या हुआ था। तो भाईजान अगर आप FIR करवाना चाहते थे तो आपने उसकी कानून के मुताबिक तो चलना था ना। ये जो मैं कहता हूँ ना मुख्तलिफ फोरम्स पे इमरान खान साहब ये समझते हैं कि जो वो कैद कानून है, जो वो सोचते हैं वो आईना है।
لیکن اس طرح نہیں ہوتا. اب وہ آپ نظام کے اس طرح لاڈلے نہیں ہیں. اب فیض حمید اینڈ کمپنی اور وہ جو آپ کے لیے آسمان سے تارے توڑ کے لاتے تھے اور آپ کہتے تھے اس کو اندر کر دیں, اس پہ آرٹیکل 6 لگا دیں, اس پہ یہ کر دیں, اس کو وہ کر دیں, تو وہ ہو جاتا تھا. اس کی چیخیں مجھے سنائی جائیں, اس کو مار کے اس کی چیخیں مجھے سنائی جائیں. خان صاحب اب آپ وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, اب تو وہ نہیں ملے گا نا. بسم اللہ کرا ہوں تے وہ کھیرا مک گئی ہیں نا سرکار. ہوں وہ خلیل میاں چاہتے ہیں کہ وہی فاختہ ہونا ہے, تو وہ فاختہ نہیں اٹھتی بھائی جان. اب وہ باتیں نہیں رہی. تو اب آج انہوں نے کہا جی آصف علی زرداری اس میں ملوث ہے, جی آصف علی زرداری. تو خان صاحب کا ٹرینڈ یہ رہا ہے تھرو آؤٹ کہ خان صاحب نے آج تک کوئی ثبوت نہیں دیا کسی چیز کا بھی. کوئی بھی جب پکڑے جاتے ہیں تو کہتے ہیں سیاسی بیان سی بھائی جان. ایک خواجہ اعظم نے کہا کہ آپ نے وہ شوکت خانم والے پیسے, اس پہ خان صاحب عدالت گئے, ثابت ہو گیا, خود مان گئے کہ میں نے پیسے وہ شوکت خانم والے پیسے لگائے ہیں. کس پہ لگائے ہیں جی؟ ایک حسین پروجیکٹ میں لگائے, اور اس کا نام کیا تھا یاد نہیں ہے. اور پھر کہتے ہیں وہ اتنے ہی ہمیں واپس بھی آ گئے. اور بھائی جان وہ پیسے کس واسطے سن؟ وہ پیسے اس لیے تھے کہ آپ شوکت خانم پہ لگائیں. لوگوں نے اس واسطے دیتا سی کہ زمینت انویسٹمنٹ کرو, عارف نقوی نو دیو تو سارا ہی صورتحال کرو. جب آپ لگا رہے ہیں 60 روپے کا ڈالر تھا, آپ کہتے ہیں وہ سارے واپس آ گئے. ڈالروں میں لگائے تھے, یعنی غریباں کا پیسہ کھونا تو بڑا طریقہ ہوتا نا. تو جب واپس آئے تو ڈالر 120 کا تھا, تو باقی پیسے خان صاحب وہ مطلب اگر آپ نے مثال کے طور پہ 10 لاکھ ڈالر لگائے ہیں تو 10 لاکھ ڈالر کا کتنا بنتا تھا 6 کے حساب 60 روپے کے حساب سے. اور جب 120 کے حساب ہوا تو وہ پورا مطلب وہ پورے ڈبل ہوئے نا, تو ایک حصہ تو پورا آپ کا بچ گیا نا. تو وہ کدھر گیا؟ یہی وہ پیسے نا بھائی جان, یہی وہ پیسے ہیں جو ایمنسٹی اسکیموں میں باجیاں جو ہے وہ لیگل کرواتی جا رہی تھی. 34 ارب روپیہ یہ ایسے ہی پیسے تھے نا جو لیگل ہو رہے تھے. وہ جو نیازی ایکسپریس جو بنی ہوئی تھی آف شور کمپنی, وہ یہیں سے تو پیسے گئے تھے, اور کہاں سے گئے تھے؟ تو بھائی جان اب بیانیہ یہ آ گیا کہ آج تحریک انصاف کے جو وہ بریگیڈ ہے نا سوشل میڈیا کی بورڈ واریر جسے یہ کہتے ہیں, وہ جو ٹرینڈ چلاتے ہیں, وہ جن کی ہاتھوں سے کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے, وہ بڑے ٹینشن میں ہوں گے. وہ کیوں ٹینشن میں ہوں گے بھائی جان؟ وہ اس لیے ٹینشن میں ہوں گے کہ کیا کریں. وہ آپ آصف زرداری کو کہیں کہ جی زرداری اس کا ذمہ دار ہے قتل کا. وہ تو بڑے اتلے لیول تے چلے گئے سن, وہ تو اسٹیبلشمنٹ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے. اب خان صاحب نوے پاس سے چل پہ. خان صاحب نے ہر 4 دن بعد ایک چورن بدلنا ہوتا ہے. بہرحال جی مبارک ہو کہ ڈولن لو سے معاملہ عارف نقوی اور اس پہ محسن نقوی تک پہنچ گیا. ٹھیک ہے, ڈولن لو سے شروع ہونے والا معاملہ, وہ سازش حکومت گرانے والا, وہ محسن نقوی تک پہنچ گیا. اور جو معاملہ شروع ہوا تھا ڈی جی آئی ایس آئی سے اور آرمی چیف سے, وہ آ گیا آصف زرداری تک. قتل کا کہ مجھ پہ قاتلانہ حملہ کیا, وہ وہاں سے شروع ہوا تھا نا, وہ یہاں تک آ گیا, وہ یہاں تک آ گیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ خان صاحب کی حقیقت کس میں ہے؟ آپ نے تو سب الزامات لگا دیے نا. حقیقت آپ کو جو بندہ آپ کو نظر آتا ہے آپ کا بڑا, اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ شاید آپ کو لگ رہا ہے کہ آصف زرداری اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہے, اور وہ مطلب اسٹیبلشمنٹ, اور میں پھر اس کو نتھی کر دوں. تو یہ ہے جی کل 2 + 2 = 4, یہ بیانیہ تھا. اب ذرا دوسری طرف آنا ہے, ٹائم زیادہ اس طرف لگ گیا ہے, اور وہ ہے جی معاملہ کیا جی, وہ معاملہ ہے جناب پرویز الہی کا. جناب پرویز الہی معافیا مانگ رہے, بھائی جان میں نے معاف کر دو, بھائی جان غلطی ہو گئی, اور بھائی جان میں نے خان پاگل بڑھا لیا سی. اور بھائی جان ویکھو بندہ ہو جانا نا, وہ پھر کوئی سوچ رہا ہوگا جیڑا اس عمر بھی شادی کر لوے تو واقعی سٹھیا جاتا ہے, سٹھیا جا بھی سکتا ہے. اور وہ پھر آپ کو پتہ ہے نا, وہ پھر مطلب گولیاں شولیاں اثر کرتی ہیں نا, بندے تھے دماغ سے بھی اثر کر جاتی ہیں. اب جناب وہ معافیا مانگ رہے ہیں لیکن ان کو معافی مل نہیں رہی, اور وہ انہوں نے کہا کہ جی اے فواد چودھری پہلے پکڑیا جاتا نا تو حکومت کو نہیں ڈگنی سی. اور کبھی وہ کچھ بیان, یعنی پرویز الہی صاحب کا بھی جو مائنڈ ہے نا وہ عجیب, کبھی معافیا مانگ رہے ہیں, کبھی بیان دے رہے ہیں, کبھی نیپیوں والے بیان دے دیتے ہیں. تو پرویز الہی صاحب پرینک آپ کے ساتھ ہو گیا, ہاتھ آپ کے ساتھ ہو گیا ہے, کاروائی آپ کے ساتھ ڈل گئی ہے. اب اور کسی پہ نا ریڈ لائن لگی نہیں لگی ہے, آپ پہ اسٹیبلشمنٹ نے ریڈ لائن لگائی ہے. اسٹیبلشمنٹ 10 سالہ پلان بناتی ہے, وہ 10 سالہ پلان کیسے بناتی ہے یہ میرا اگلا جو وی لاگ ہوگا اس میں آپ کو بتاؤں گا اور پوری مثالیں دوں گا.
مثال وہ بچپن میں نہیں ہوتے تھے سوال، مثالیں دے کے واضح کریں. میں مثالیں دے کے واضح کروں گا کہ اسٹیبلشمنٹ کا اگلا 2018 میں اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کی حرکتوں کے بعد سوچ لیا تھا کہ پیپل پارٹی کو لے کے آنا ہے. 2028 ابھی جو کہہ رہے ہیں بلاول 2023 میں وزیر اعظم بنے گا، مجھے نہیں نظر آ رہا. وہ پورا ویلاگ الگ سے ہے. بہرحال جی پرویز الہی ترلے کر لیں، منتیں کر رہے، لیکن آپ ماننے والے مان نہیں رہے، کیونکہ پرویز الہی کا یہ خیال تھا. اچھا جاتے جاتے یہ بتا دوں، آپ سوچ رہے ہوں کہ پرویز الہی کیوں عمران خان کو اتنا پسند کر رہے تھے. بھائی جان مفاد کی گل سی. پرویز الہی نے ایک بیان دیا تھا کہ جب ہم رات کو سوئے تھے تو ہماری پارٹی پوری تھی، اور صبح اٹھے تو بادشاہ نے ادھے ڈیر بندے ساڑھے پی ٹی آئی بھی جلا لے. تو پرویز الہی کا یہ خیال تھا کہ خان صاحب بھائی نے سو جانے ہیں، میں پی ٹی آئی، ہم پی ٹی آئی کے تادی رہتے اور پی ٹی آئی والے ہمارے ہاتھ آ جائیں گے، وہ لوگ جو ہمارے گئے تھے. تو اس لیے پرویز الہی تھے. اور پھر وہ مجھے بار بار یاد آتا ہے نا اب آپ وہ پنٹاسی والے بھائی صاحب وہ جو کہتے تھے فنٹاسی پوری کرنی ہے، وہ فنٹاسی آپ نے سنا ہے کون سی تھی؟ آئلہ ملک جو ان پہ فنٹاسی سمیرہ ملک کے حوالے سے، وہ صادق امین عمران خان جس نے تردید بھی نہیں کی ان کی، وہ کہتا ہے کہ راز چھپائے رکھو. بہرحال نہیں ہو جی اور وہ گورا سی، اور یار عجیب ہے، یار عجیب ہے خدا دی قسم. تو مجھے دیجیے اجازت، اگلے ویلاگ میں آپ کو 10 سالہ پلان والی کہانیاں سناؤں گا، وہ بڑی مزیدار ہیں، آپ انجوائے کریں گے. اون شرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے